عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، بنیان اور ٹی شرٹ پہن کر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ دیکھیے، بنیان اور ٹی شرٹ یعنی کھلی آستین والے کپڑے پہن کر آپ ذکر کر سکتے ہیں، درود شریف پڑھ سکتے ہیں، دیگر اذکار کر سکتے ہیں، لیکن نماز ایک اہم عبادت ہے اور اہم ترین عبادتوں میں سے ہے، لہذا اس کے جو شرائط ہیں اور آداب ہیں اس کا خیال کرنا بہت ضروری اور لازم ہے. لہذا کھلی آستین والے کپڑے پہن کر نماز پڑھنا، اس سے نماز میں کراہت پیدا ہو جاتی ہے، اس لیے بنیان اور ٹی شرٹ پہن کر نماز نہیں پڑھنا چاہیے، اس سے نماز مکروہ ہو جاتا ہے، اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح ایک اور مسئلہ آتا ہے دوران نماز، نماز کی حالت میں مچھر وغیرہ مارنا یا مکھی مارنا، بعض مرتبہ اس طرح پیش آتا ہے، تو نماز کی حالت میں مچھر مارنا اور مکھی مارنا یہ درست نہیں ہے، یہ بہتر نہیں. لیکن اگر کسی نے مچھر مار دیا اور اس کا خون جسم پر یا کپڑے پر لگ گیا تو اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا اور نہ نماز فاسد ہوگی، کیونکہ مچھر کا جو خون ہے یہ دم سائل بہنے والا خون نہیں ہے. اسی لیے فقہاء کرام نے فرمایا کہ اس سے نماز پر کوئی اثر نہیں پڑے گا اور وضو بھی نہیں ٹوٹے گا. اور کوشش تو یہ ہو کہ نماز کی حالت میں مچھر مارنے اور مکھی مارنے سے اجتناب کرے، یہ بہتر عمل نہیں ہے، مکروہ عمل نہیں ہے. اللہ ہم سب کو خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.